सोना गाची की रातें पार्ट 33। उसने ठीक ही तो कहा था। शरीफ माँ बाप की बेटी घर से बाहर भागती नहीं है, वो मर जाती है मगर माँ बाप की इज्जत को खाक में मिलाकर घर से कदम बाहर नहीं निकालती। और नजमी तो घर से भाग कर आई थी। उसने तो अपने शरीफ और नफ्स बाप की इज्जत का ख्याल भी नहीं किया था। माँ सौतेली ही सही, आखिर उसके बाप की बीवी थी, और बाप चाहे उसकी तरफ से कितना ही बेबस और मजबूर किए न हो, आखिर उसका बाप था। वो उसकी इज्जत करती थी, उसकी आबरू थी। हिरनी जब प्यास बुझाने के लिए उस तालाब का रुख करती है जहाँ शेर पानी पीने आते हों, तो उसका अंजाम जाहिर है। नजमी को कभी यकीन नहीं आ सकता था कि नदीम ने जमान के हाथ फरोख्त कर दिया है। तो क्या जमान ने उसे यहाँ कैद कर रखा है? क्या वो उसे बर्दा फरोशों के हवाले करना चाहता है? जमान तो नदीम का बड़ा मुखलिस दोस्त था, और भाभी भाभी कहते उसकी जुबान नहीं थकती थी। फिर ये कैसे मुमकिन था कि वो ये सब कुछ भूलकर अपने दोस्त के एतमाद के सीने में खंजर घोंप देता? नजमी ने सोचा कि सब कुछ उस आदमी ने अपने तौर पर किया जो उसके लिए चाय लेकर आया था। उसने एक घर से भागी लड़की को देखा और उसकी नीयत खराब हो गई। नजमी ने रोने धोने के बजाय हकीकत पसंदी से काम लेते हुए वहां से किसी तरह फरार होने की तरकीबों पर गौर करना शुरू कर दिया। वो कोई अनपढ़ लड़की नहीं थी। उसने अपने आप को बहुत जल्द संभाला लिया, हालात की संगीनी को कबूल किया और सोचने लगी कि वो वहां से कैसे फरार हो सकती है। चौकीदार की जुबान से उसने अंदाजा लगा लिया था कि वो अभी तक कराची के इलाके में ही है और उसे मुल्क से बाहर नहीं ले जाएगा। उसने कमरे का अभी दूसरी नजर से जायजा लिया। कमरे में छत के पास एक ही रोशनदान था जिसमें लोहे की सलाखें लगी थी। यहाँ से फरार होना मुमकिन नहीं था। बाकी इस कमरे में कोई खिड़की नहीं थी। चौकीदार ने दरवाजे को बाहर से ताला लगा दिया था। नजमी ने खिचड़ी की थाली की तरफ देखा। उसे भूख लग रही थी मगर खाने को जी नहीं चाहता था, लेकिन उसे वहां से फरार होना था और वो अपने जिस्म की ताकत हर हालत में बहाल रखना चाहती थी। उसने थोड़ी सी खिचड़ी खाई, पानी पिया और चारपाई पर बैठकर सोचने लगी कि वो वहां से कैसे भाग सकती है। अपने माँ बाप के घर से उसे भागना नहीं चाहिए था, मगर वो कितनी आसानी से भाग आई थी, और यहाँ से वो हर हालत में अपनी इज्जत बचाकर भाग जाना चाहती थी, लेकिन वहां से भागना उसे नामुमकिन नजर आ रहा था। उसके पाँव में जो जंजीर बंधी थी वो गुसलखाने में नजमी के साथ साथ गई। मुंह हाथ धोने से नजमी का जहन तेजी से गौर व फिक्र करने लगा। वो चारपाई पर बैठ गई और अपने आप से बोली, मैं अपनी इज्जत की खातिर जान कुर्बान कर दूंगी। मैं यहाँ से भागकर सीधी अपने घर जाऊंगी, अपने प्यारे अब्बू के पास जाऊंगी। मुझे दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। उसने बाहर कान लगा दिए। बाहर से सिवाय कभी कभी किसी परिंदे के बोलने के कोई दूसरी आवाज नहीं आ रही थी। थोड़ी देर बाद चौकीदार बर्तन लेने आया तो बंदूक अब भी उसके हाथ में थी। नजमी ने उसकी तरफ देखकर आर्जी से कहा, अंकल मुझे माफ कर दो। मुझसे गलती हो गई कि मैं नदीम के साथ घर से भागी। मुझे खुदा के लिए माफ कर दो और यहाँ से बाहर जाने दो। चौकीदार ने गुस्से से कहा, खबरदार जो मुझे अंकल कहा, अब जो किया से भुगत। यहाँ तेरी मदद कोई नहीं कर सकता। चौकीदार खाली बर्तन लेकर बाहर चला गया। दिन गुजरता चला गया। रोशनदान से जो दिन की रोशनी आ रही थी, जब वो फीकी पड़ने लगी तो नजमी समझ गई कि बाहर सूरज ग़ुरूब हो रहा है। बंद दरवाजे की दरज़ों पर भी बाहर की जानिब टीन की पतरियां जड़ दी गई थी। फिर कमरे में अंधेरा होने लगा। कमरे में बिजली भी नहीं थी। चौकीदार एक बार फिर आया और ताक में लालटेन जलाकर वापस चला गया। नजमी उससे हाथ जोड़कर पूछती रह गई कि वो उसे यहाँ कौन लाया है। नदीम कहाँ है? जमान साहब कहाँ है? मुझे उनके पास ले चलो। मगर चौकीदार जैसे गूंगा बहरा बन गया था। लालटेन अंदर रखकर वो चला गया और बाहर से एक बार फिर ताला लगा दिया। रात नजमी को वही खिचड़ी खाने के लिए दी गई। अब तो चौकीदार ने चुप साध ली थी। वो नजमी की तरफ देखता भी तो खा जाने वाली नजरों से। नजमी इंतहाई मायूसी के आलम में चारपाई पर बैठ गई। फिर उसने गुसलखाने में जाकर वजू किया और नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ने के बाद जब वो हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ मांगने लगी तो उसकी आंखों में आंसुओं की झड़ी लग गई। वो हिचकियां ले लेकर रोने लगी। गिड़गिड़ा कर खुदा से अपने गुनाहों की माफी मांगने लगी और रोने लगी। जब उसके दिल को थोड़ी तसल्ली हुई तो उसने हाथ आंसू भरे चेहरे पर फेरा और छत की तरफ मुंह उठाकर बोली, मेरे अल्लाह मेरी मदद फरमा, मेरे गुनाह माफ कर दे। मैं तौबा करती हूँ, तू तौबा कबूल करने वाला है। आइंदा ऐसी गलती, ऐसा गुनाह कभी नहीं करूंगी। नमाज पढ़ने और खुदा के हुजूर अपने गुनाहों की माफी मांगने से नजमी के दिल को तस्कीन भी मिली और नई ताकत भी। वो हालात का मुकाबला करने के लिए तैयार हो गई। उसने खिचड़ी खाई, पानी पिया और पलंग पर लेटकर सोचने लगी कि वहां से फरार होने के लिए वो कौन सी हिकमत अमली इख्तियार करे। बज़ाहिर उसे कोई रास्ता नजर नहीं आता था। उसकी आंखें बंद होने लगी और फिर उसे नींद आ गई। किसी ने सच ही कहा है
نیند سولی پر بھی آ جاتی ہے۔ نجمی کو بھی سولی پر نیند آ گئی تھی۔ یہ وہ وقت تھا جب زمان ندیم کو لاہور جانے والی ٹرین میں سوار کروا کر سیدھا اپنے ہوٹل آیا تھا اور وہاں سے اپنے آدمیوں کو فون کرنے کے بعد خفیہ ٹھکانے پر جا کر شیرو، وکی اور ٹونی کو ضروری ہدایات دے رہا تھا۔ اور پھر جب آدھی رات کے بعد چیچک زدہ شیرا خاص طور پر اس رات چوکی پر پہرے کی ڈیوٹی ادا کرنے کے لیے بیرک کی طرف جیپ پر سوار چلا آ رہا تھا تو نجمی اس وقت بھی سو رہی تھی۔ شیرا رات کے اندھیرے میں سنگلاف چٹانوں میں جیپ چلاتا خفیہ کمینگاہ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس وقت شیرے کا ذہن کیا سوچ رہا تھا یہ سوائے اس کے کوئی دوسرا نہیں جانتا تھا۔ جب سے شیرے نے ہوٹل میں نجمی کو دیکھا تھا اس کے دل میں ہلچل سی مچی ہوئی تھی، اور پھر جب زمان نے نکاح نامے پر شیرے کو دستخط کرنے کے لیے کہا تو اس کے دل میں ایک نئے منصوبے نے جنم لیا۔ شیرے کو نجمی سے محبت ہو گئی تھی۔ اس سے پہلے بھی جب زمان اس کی جھوٹ موٹ کی شادی کسی عورت سے کرواتا اور پھر اس عورت کو باہر ایکسپورٹ کر دیتا اور شیرے سے نکاح نامہ لے کر اپنے پاس رکھ لیتا تو شیرے کے دل میں کبھی ایسا خیال نہیں آیا تھا جو اب اس کے دل میں آیا تھا۔ نجمی سے زیادہ خوبصورت لڑکی اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ زمان کے ساتھ مل کر جو عورتیں وہ دوسرے ملک میں ایکسپورٹ کرتا تھا وہ عام طور پر دیہاتی اور ان پڑھ ہوا کرتی تھی اور شکل و صورت بھی ان کی واجبی سی ہوتی تھی، پر نجمی ان سب سے مختلف تھی۔ وہ نہ صرف یہ کہ بے انتہا خوبصورت تھی بلکہ پڑھی لکھی بھی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ زمان نے اس کی بھاری قیمت ڈالی تھی، مگر شیرے کے ذہن میں ایک دوسرا ہی پروگرام تھا۔ نکاح نامہ بھی اس کے پاس ہی تھا۔ اس وقت بھی نکاح نامہ شیرے کی جیکٹ میں تھا۔ جیپ ساحل سمندر سے دور اونچے نیچے سنگین ٹیلوں کے درمیان سے گزر رہی تھی۔ چاروں طرف تاریکی چھائی ہوئی تھی۔ آسمان پر ستارے اسی طرح نکلے تھے جیسے راکھ میں کہیں کہیں ادبجے انگارے جھانک رہے ہوں۔ بھرا ہوا پستول شیرے کے کندھے سے گولیوں کی پٹی کے ساتھ لٹک رہا تھا۔ اس نے جیپ کی ہیڈ لائٹس بجھا رکھی تھی۔ جب وہ خفیہ بیرک کے قریب پہنچا تو جیپ کی آواز سن کر چوکیدار ہوشیار ہو گیا۔ وہ سمجھ گیا کہ ان کی ٹولی کا کوئی آدمی رات کے پہرے کے لیے آ رہا ہے۔ جب یہاں کوئی عورت رکھی جاتی تو چوکیدار کے علاوہ بھی زمان کا کوئی خاص آدمی وہاں رات کو آ کر پہرا دیتا تھا۔ پھر بھی چوکیدار ہوشیار ہو کر بیرک کی دیوار کے پیچھے چھپ کر بیٹھ گیا۔ بندوق کا رخ جیپ کی طرف تھا اور وہ آنکھیں پھاڑے اندھیرے میں جیپ کے حبلے کو آگے بڑھتے دیکھ رہا تھا۔ جیپ احاطے میں داخل ہو کر ایک طرف رک گئی۔ چوکیدار نے اپنی جیپ کو پہچان لیا۔ پھر جب شیرا باہر نکلا تو چوکیدار قریب آ کر بولا، جب اتنی رات گزر گئی تھی تو تم نے آنے کی تکلیف کیوں کی شیرے؟ میں یہاں موجود تو تھا۔ شیرے نے پستول والی پٹی کندھے کے اوپر کرتے ہوئے کہا، تم زمان کو نہیں جانتے کیا؟ وہ اصول کا آدمی ہے، عجیب اصول بنا رکھے اس نے۔ بہرحال سب ٹھیک تو ہے نا؟ بالکل ٹھیک ہے، لڑکی کو دن میں 2 بار کھچڑی بھی کھلا دی تھی۔ شاباش، یہ بہت ضروری تھا۔ لڑکی نے شور تو نہیں مچایا؟ شور تو نہیں مچایا پر روتی بہت رہی ہے، اب تو گہری نیند سو رہی ہے۔ شیرا برآمدے میں ہی پاؤں سیڑھی پر رکھ کر بیٹھ گیا۔ جیب سے اعلیٰ قسم کے سگریٹ کا پیکٹ نکال کر ایک سگریٹ چوکیدار کو دیا، دوسرا خود سلگایا۔ ہولسٹر میں سے پستول نکال کر اپنے پاس رکھ لیا۔ اب تو جا کر اپنی کوٹری میں آرام کر، میں آ گیا ہوں پہرا دینے۔ پہلے بھی جب رات کو زمان کے ساتھیوں میں سے کوئی پہرا دینے آ جاتا تھا تو چوکیدار کو مزے سے سو جانے کا موقع ملتا تھا۔ شیرے کو دیکھ کر وہ اس لیے بھی خوش ہوا کہ وہ باقی رات آرام سے بے فکری کی نیند سو سکے گا۔ اس نے شیرے کو سلام کیا اور سگریٹ کا کش لگاتا رات کے اندھیرے میں اپنی کوٹری کی طرف چل دیا۔ اس کی کوٹری بیرک کے کونے میں کچن کے پاس ہی تھی۔ جانے سے پہلے وہ اس کوٹری کی چابی حسب معمول شیرے کو دے گیا جس میں نجمی قید تھی۔ چوکیدار جب اپنی کوٹری میں چلا گیا تو شیرے نے طویل سانس لے کر آسمان کی طرف دیکھا۔ چھدرے درختوں میں سے آسمان پر بجھے بجھے سے ستارے نظر آ رہے تھے۔ چاروں طرف موت جیسا سناٹا طاری تھا۔ شیرے نے گردن گھما کر ایک نظر نجمی والے کمرے پر ڈالی۔ اس کے دل میں عجیب قسم کے جذبات پیدا ہونے لگے تھے۔ وہ خاموشی سے سگریٹ پیتا رہا اور اندھیرے میں پارک کے احاطے میں بند جنگلے کی طرف ٹکٹکی باندھے تکتا رہا۔ اندھیرے میں جنگلے کا ایک خاکہ سا ہی نظر آ رہا تھا۔ شیرا اس انتظار میں تھا کہ چوکیدار گہری نیند سو جائے۔ ایک سگریٹ ختم ہو تو اس نے دوسرا جلا لیا۔ شیرے کے دل میں ہزاروں وسوسے اور اندیشے پیدا ہو رہے تھے۔ اسے معلوم تھا کہ اس نے جس منصوبے پر عمل کرنے کا فیصلہ کیا ہے اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ زمان کے ہاتھ بڑے لمبے تھے۔ ملک میں شاید ہی کوئی ایسا شہر ہو جہاں اس کے سفاک ایجنٹ موجود نہ ہو۔ یہ وہ لوگ تھے جن کا کام ہی ماں باپ سے ناراض نکھٹو اور ظالم شوہروں اور ساس کے ظلم سے تنگ آئی عورتوں کو اپنے پھپے کٹنیوں کے ذریعے ورغلا کر اغوا کروا کے زمان کے خفیہ ٹھکانے پر پہنچانا تھا۔ یہ قاتل قسم کے لوگ تھے اور انسانی جان کی ان کے سامنے کوئی قیمت نہیں تھی۔ خود زمان 2 آدمیوں کے خون سے ہاتھ رنگ چکا تھا
اور ثبوت نہ ملنے کی وجہ سے قانون کی گرفت سے آزاد پھر رہا تھا۔ اگر شیر اپنے پروگرام پر عمل کرنے میں کامیاب ہو جاتا تو پھر ہر شہر میں اس کی زندگی خطرے میں تھی۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے ایک ایسی ترکیب سوچ رکھی تھی کہ زمان کے فرشتے بھی اس پر ہاتھ نہیں ڈال سکتے تھے۔ شیر اب چوتھا سگریٹ پی رہا تھا۔ یہاں پر پارٹ 33 کا اختتام ہوتا ہے۔ آگے کہانی سننے کے لیے پارٹ 34 ضمانت فرمائیں۔